لیکن ان کی
खुशी छपी हुई है, उनकी खुशी खुली हुई है, अल्लाह ताला की जात छुपी हुई है। अल्लाह ताला की जात छुपी हुई लेकिन अपनी कुदरत की निशानियों की वजह से वो सूरज और चांद से भी उनका वजूद ज्यादा बन गया। अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए, अल्लाह ताला खुदा वो है जो कहे वो करके दिखलाए, खुदा वो है जो कहे वो करके दिखलाए। और कुरान पाक की ये कलामुल्लाह है, कुरान पाक ये कुरान पाक अल्लाह ताला की जात से निकली हुई कलाम है। फरमाने लगे कुरान पाक की तिलावत करो तो ये सोच लिया करो कि हम अल्लाह मियां से बातें कर रहे हैं, कुरान पाक की तिलावत करो तो ये सोच लिया करो कि हम अल्लाह मियां से बातें कर रहे हैं। कुरान पाक बहर जफार है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, बेशक के जिक्र को कुरान पाक को हमने नाज़िल किया है और हम खुद ही इसके मुहाफ़िज़ हैं। अल्लाह ताला की हिफाज़त का यह वादा पूरा होता हुआ हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। माँ कबल उज़्बेकिस्तान में हाजिर हुई, उज़्बेकिस्तान में यहाँ मुफादा ताशकंद समरकंद ये मुहद्दिसीन फुकहाए किराम ये मशायख के इलाके हैं। अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए, अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए, अल्लाह ताला हम अल्लाह ने सुना रहा उनका इंतखाब है, जहां पर उनकी नजर इनायत नजर करम लग जाए। अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए, अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए, तो हमारे मिस्किन मुश्रीफ के बड़े बुजुर्ग फरमाए लगे किसी नेकी को मामूली न समझे, एक नंबर से आदमी पास भी हो जाता है एक नंबर से फेल भी हो जाता है, हर नेकी को यूं समझे शायद ये अल्लाह ताला की रहमत का बहाना बन जाए, हर गुनाह को यूं समझे कहीं अल्लाह ताला की नाराजगी का जरिया बन जाता, हर नेकी में अल्लाह ताला की रहमत की उम्मीद और हर गुनाह में हर गुनाह में डर जाता। अल्लाह ताला की पनाह में रहना चाहिए। आ जाते हैं थोड़े बहुत ये गुनाहों के झोंके आते रहते हैं, अर करते रहता हूँ हर ख्याल ये काबिल इत्तेबा होता, जो मन में आए वो कर लेना ये कोई अकलमंदी नहीं है, बल्कि हर मन को पूरा करने से पहले ये सोचें कि इस मन को पूरा करने में मेरे प्यारे मौला आज जिनकी नियमतों के समुद्र में हम डूबे हों वो तो नाराज क्यों रहे, अगर उनकी नाराजगी का अंदेशा हो तो उनको खुश करने के लिए अपने हजार मन भी कुर्बान करने पड़े कर ले, लेकिन उनको नाराज न कर जाए। हमारे तबलीग जमात वाले भाई बड़ा अच्छा जुमला कहते हैं कि दुनिया में रब चाहिए जिंदगी गुजार लो, दुनिया में रब चाहिए आखरत में मन चाहिए। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, तुम्हारे लिए जन्नत में वो कुछ होगा जो तुम चाहोगे। अपना ये है यार,
دنیا میں نہیں یار, دنیا میں, دنیا میں چاہے بادشاہ ہوں, ملک کے صدر ہو, وزیر اعظم ہوں, آگے شوگر کے مریض ہوں, آگے نہیں چینی گولی کھا سکتے, آگے نا ٹی بی کے مریض ہوں, زردہ پلا گولی کھا سکتے. یار اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ تعالیٰ سب کو جنت نصیب کرے. اللہ تعالیٰ ہاں جنت کوئی دور تھوڑی ہے, بڑی قریب. یا اللہ ہم جنت تو ہمارے ایک سانس میں چھپی ہوئی. اللہ تعالیٰ ہم نے اب ہمارے بزرگ بھائی جمعہ پڑھنے کے لیے تشریف لائے, دور دراز علاقوں سے تشریف لائے, انشاءاللہ مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی. یہ انشاءاللہ آپ کا ایک قدم جنت کا قدم ہے. الحمدللہ آپ اپنی دکان کو جنت کی دکان بنائیں, اپنے دفتر کو جنت کا دفتر, اپنی کھیتی باڑی کو جنتی کھیتی باڑی, اپنی ملازمت کو آخرت کی ملازمت. یادنا اللہ تعالیٰ اپنی میں بار بار دن بار بار کہتا ہوں, ہر جمعے میں بعض دفعہ نئے مہمان ہوتے ہیں. لگتا ہے ہمارے بھائی جو پہلے سے تشریف لاتے ہیں وہ بھی ان باتوں سے نہ تھکا کر. یار اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. کیا معلوم کوئی خیر کا ایک جملہ کسی کے دل میں پڑ جائے اور وہی ہم سب کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا بہانہ بن جائے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. آپ اپنی دکان کو جنت کی دکان, اپنے دفتر کو جنت کا دفتر, اپنی کھیتی باڑی کو جنتی کھیتی باڑی, اپنی ملازمت کو آخرت کی ملازمت. آپ دنیا دار نہیں دین دار. اللہ میرے حضرت نے بخاری شریف کی شرح میں بخاری شریف کی پہلی حدیث شریف انما الاعمال بالنیات, بخاری شریف کی پہلی حدیث میں وہاں ایک دنیا کا لفظ ذکر آتا ہے, فمن کانت ہجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن کانت ہجرته الى دنیا یصیبها او امرأة یتزوجها فهجرته الى ما هاجر الیہ. اپنا فارغ وقت ہو, فارغ وقت ہاں زیادہ کوئی نہ کرو. حدیث میں آتا ہے من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنی, من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنی. مرد کے اسلام کی خوبیوں میں سے ایک خوبی ہے کہ وہ لا یعنی باتوں کو چھوڑ دیا. بس یہ ہے کہ بے فائدہ باتوں سے بچے. یاد رہا چلو اپنے گھر کی کوئی ضرورت کی بات ہو کر لیں, لیکن ہر وقت آگے بے فائدہ باتوں کا مشغلہ یہ ٹھیک نہیں لگا. ہمارے یہاں پر محمد حسن جعفری مرحوم تھے, پنجاب کے سیکرٹری تعلیم رہے, شروع میں یہاں مسجد گئے, آج سے کوئی 20-22 سال پہلے جمعہ پڑھنے کے لیے تشریف لاتے ہیں. بس یہاں 10 بجے قریب جمعہ پڑھنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں, بس اپنی تسبیح پکڑی ہوتی یا تو قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں, یا اپنی تسبیح پکڑی ہوتی اور اللہ اللہ کر رہے ہوتے ہیں. بعض دفعہ کوئی حضرات آ جاتے ہیں, کوئی دفتر کی پرانی باتیں کرنے کی کوشش کرتے ہیں, فرماتے بھائی چھوڑو یہ پرانی باتیں چھوڑو, اب مجھے آخرت کی تیاری کرنے دیں, اب مجھے اپنے آپ کی تیاری کرنے دیں. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ تعالیٰ اپنی وقت کو ضائع نہ کیا جائے. وقت قرآن پاک کی تلاوت, اللہ تعالیٰ کا ذکر, باقی اپنی حق حلال کی روزی کا کوئی بہانہ آپ ہے, بس سچائی سے بھرا ہوا, امانت داری سے بھرا ہوا, اپنی حق حلال کی روزی سے بھرا ہوا, یہ بہانہ فرش پر نہیں جنت کے دروازے پر ہے. بس رحمت اللہ اپنے ضرورت کے جائز کام کرے گا. اللہ ایک حدیث میں آتا ہے اللہ پاک کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما, ایک صحابی آپ کے سامنے سے ایک صحابی بڑی چستی کے ساتھ, یعنی بڑی چستی کے ساتھ, یعنی
اور اللہ تعالیٰ بولنا مجھے مشکل ہے، یہی تھا بڑے خوشی کے ساتھ گزرے، کچھ تیزی کے ساتھ گزرے، یعنی بڑے ایک اور صحابی انہوں نے رکھے ہوئے، کاش کے یہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں ہوتے، کاش کے یہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں، کہ بڑی بڑی تیزی کے ساتھ، بڑی چستی کے ساتھ جا رہے ہیں، بڑی ہمت کے ساتھ جا رہے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیث شریف کو مفہوم، اگر یہ اپنی حق حلال کی روزی کمانے کے لیے جا رہے ہیں، اپنے بچوں کے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنے لیے اپنی حق حلال کی روزی کمانے جا رہے ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے راستے میں. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ تعالیٰ کچھ احکام وہ تو عبادات میں تو سب تقریباً سب ہم اکٹھے ہیں، بادشاہ سے لے کر فقیر تک اللہ پاک کی ذات عبادات میں سب کو اللہ اکٹھا حکم دیتے ہیں، بادشاہ ہو یا فقیر، پانچ وقت اللہ تعالیٰ سب کو اللہ اپنے گھر پر بلاتے ہیں الحمدللہ. ہاں اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. پہلے ہی مغلیہ دور کے بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ غالباً ظہیر الدین بابر تھے غالباً، یا کوئی اور غالباً، مجھے لگتا ہے بادشاہ بھی نماز پڑھتے تھے. یہ نہیں اللہ ہماری کیا بادشاہت ہے، بادشاہت تو انہی کی ہے، دو جہاں کے بادشاہ کی آتما. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی، بادشاہ تو رب کی ہے. یاد رہا اللہ تعالیٰ اپنی اللہ تعالیٰ رحمہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتے ہیں. جب ان کا انتقال ہوا تو انہوں نے وصیت کی کہ میری نماز جنازہ وہ شخص پڑھائے جس کی اصل سے پہلے سنت قضا نہ ہوئی ہو. اللہ والے میری وہ نماز جنازہ وہ شخص پڑھائے جن کی اصل سے پہلے کی سنت قضا نہ ہوئی ہو. انتقال ہوا تو اعلان کیا گیا قہر کے جنازے کے لیے وہ آئے جن کی اصل سے پہلے کی سنت قضا نہ ہوئی ہو. اب مجمعے میں سے کوئی نہیں نکلا تو کہتے ان زمانے کے بادشاہ تھے غالباً سلطان نور الدین التمس اور التمس، اس زمانے کے جو بادشاہ تھے غالباً، تو وہ نکلے اور آ کر بادشاہ کی نماز جنازہ پڑھائی، اللہ میری کبھی سنت قضا نہیں، اصل سے پہلے کی سنت قضا نہیں آتی. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، سنت موقع غیر موقع بھی موقع ملے، سنت موقع ان کی تو پابندی کرنی ہے، غیر موقع کہیں ملے تو وہ بھی اجر و ثواب کا ذریعہ ہے، کوئی مصروفیت ہو تو الگ بات ہے. ورنہ حدیث میں آتا ہے رحم اللہ امرأً صلی قبل الارض اربعاً، صلی قبل العصر اربعاً، اللہ تعالیٰ رحم فرمایا اس آدمی پر جس نے عصر سے پہلے چار سنتیں پڑھی. تو میرے حضرت فرمائے اس حدیث میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمایا اس آدمی پر جس نے عصر سے پہلے چار سنتیں پڑھی. فرمایا اصل سے پہلے چار سنتیں پڑھنا، فرمایا اس یہ بھی خاتمہ بالخیر کی علامت ہے، خاتمہ بالخیر کی نشانی ہے، اس میں حضور کی دعا مل جاتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم.
اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان کا قائم رکھے، اللہ اپنے دین کا قائم رکھے، نیک رستے پہ اللہ ہر نیکی میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید یاد رکھوں، ہر گناہ میں خوف اور ڈر یاد رکھوں، تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے، اللہ اپنے دین پہ ہر جگہ اللہ نے اپنے خوشی کے بہانے پھیلا رکھے، قدم قدم پر اللہ نے اپنے خوشی کے پھیر کر دوں کہ آپ ہم دنیا میں کاروبار کرنے کے لیے نہیں آئے، کاروبار میں اللہ میاں کو خوش کرنے کے لیے آئے، رزاق بھی اللہ پاک ہی ذات اللہ، دینے والی ذات کو اللہ تعالیٰ کی یاد اللہ، ہر وقت اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگنی چاہیے، ہر وقت اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگنی چاہیے اللہ، ہمارا ہندوستان میں میوات کا علاقہ پہاڑی علاقہ، یہاں مکئی کی فصل ہوتی تھی، ایک مرتبہ سخت طوفان آیا، طوفان کی وجہ سے مکئی کی فصل تباہ ہو گئی، ایک بڑے میاں گرو صبح ہوئی تو وہ اپنی فصل کو دیکھنے کے لیے گئے، دیکھا جو فصل تباہ ہو چکی ہے، اب اپنی تباہ شدہ فصل کو دیکھ کر ایک صبر والا جملہ کہا، ایک حوصلے والا جملہ کہا، کہا میں واقعی زبان میں، کہنے لگے یا اللہ تین نے جو کری اچھی کری، یا اللہ تین نے جو کری اچھی کری، پر خان تو ہی دے ہو، اے اللہ تم نے جو کیا اچھا کیا لیکن کھانے کو تو آپ ہی دیں گے، رزاق آپ ہی کی ذات ہے، کھلانے والی ذات اور کون سی ہے، کہتے ہیں بزرگوں کے دل سے اور خلوص سے صبر والا حوصلے والا جملہ نکلا، اللہ پاک کی بارگاہ مقبول ہوا، ایک ہفتہ گزرا کے ٹوٹے ہوئے ڈانڈوں میں اللہ تعالیٰ نے دوبارہ فصل کو ہرفدہ کر دیا، رضا پر رضا، اللہ تعالیٰ کے ہر فیصلے پر راضی رہے، یا اللہ جس حال میں تو رکھے میں خوش ہوں، زبان پر کوئی شکوہ شکایت نہ ہو رہا ہوں، اللہ تعالیٰ ہر وقت اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگنی چاہیے، اللہ تعالیٰ غفلت سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہاں اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں رجوع کی توفیق نصیب فرمائے، بس اپنے در پر اللہ تعالیٰ جھکے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، انشاءاللہ پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہی امید، صبر اور شکر کے ساتھ یہ سب گھڑیاں یہ جنت کی گھڑیاں ہیں اور آخر کی خوشی میں پہنچ جائیں گی انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ سب کو نصیب فرمائے، آمین آمین.